چیس کیس میں پکڑی گئی لڑکی کی ورثہ سراپائے تھے جو آج تھانہ سہین سرائے سے جو سالد فاروق نے ذاتی رنجش کی باس لڑکی پر چرس ڈال کے مقدمہ بنا دیا۔ ورثہ کے مطابق ایسے جو سالد فاروق نے لڑکی پر تشدد بھی کیا۔ سرائے کے مطابق تھانہ سہین سرائے سے جو سالد فاروق باما عملہ ذاتی رنجش کی بنا پر لوگوں کو پابندی سلاسل کرنے لگے۔ دورہ چوک بھائی کے گھر میں آئی ہوئی مہمانی پہ لڑکی پر چرس ڈال کے 90 کا مقدمہ ڈال دیا۔ سالد فاروق جو اپنے سابقہ ریکارڈز میں انہیں حرکتوں کی وجہ سے ضلع بدر بھی ہو چکے ہیں۔ قسم کھا کے کہتی ہوں، مجھے اس کلام پاک کی قسم ہے، اگر میں جھوٹ بول رہی ہوں تو خدا مجھے سزا دے کہ جھوٹ بولنے والے پہ لعنت ہے۔ میں قرآن پاک کی قسم کھا کے، اس کلام پاک کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں کہ ہمارے گھر سے کوئی چیز برآمد نہیں آئی ہے۔ جب بھی آتے ہیں یہ خود سے وصولی میں ادھر ڈال کے چیزیں، تو گھر سے جو ہے ملے والوں کو بلاتے ہیں، جی ہم لوگوں نے آپ فلاں جو ہے آ کے جو ہے بیان دے، فلاں آ کے بیان دے، ملے والوں کو ڈرا دھمکا کے وہ بولتا ہے کہ بس جی یہ اس کے گھر سے ہم لوگوں نے یہ چیز برآمد کی ہے۔ یہ چیز کل میں نے پولیس والے کو جب اسے چیزیں رکھتے ہوئے دیکھا، میں نے اسے منع کیا، میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہو تم، تو اس نے مجھے تھپڑ مارے، کہتے تم باہر دفاع ہو جاؤ، تمہارا کوئی کام نہیں ہے۔ اتنے میں میری بہن اندر کمرے میں داخل ہوئی ہے، تو اس سے ایس ایچ او صاحب نے بدتمیزی کی ہے، بدتمیزی کر کے اس سے موبائل کھینچ لیا اور لیڈی کا سٹیبل نے اسے گھسیٹا ہے، اور ساجد نے اسے تھپڑ مار کے تو موبائل میں بٹھا لی ہے۔ تو میں قسم قرآن پاک کی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں اس قرآن پاک کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں کہ میرے گھر سے کوئی چیز ان لوگوں نے برآمد نہیں کی ہے، نہ میرے بھائی سے کوئی چیز وصول ہوئی، نہ میری بہن سے۔ بہن میری جو ہے اس کو کسی زتیات کی وجہ سے، وہ کسی دشمنی کی وجہ سے، کوئی اس کی ذاتی دشمنی کی چل رہی ہے، اس کی وجہ سے جو ہے یہ اس کے ساتھ اس طرح زیادتی کر رہے ہیں۔ ان بچوں کی میں ماں کو کیسے گھر لے کے آؤں، میں کیا بولوں ان بچوں کو، یہ رات سے رو رہے ہیں، ان کو میں دلاسا دے دے کے تھک گئی ہوں کہ ان کی ماں واپس آ جائے گی۔ آپ لوگ بتائیں میں کہاں جاؤں، کس سے انصاف مانگوں؟ ہمارے گھر میں ایک اس کے بھائی کے علاوہ کوئی نہیں ہے، یا ہمارا ہمارے سر پہ سہارا کوئی بھی نہیں ہے، نہ باپ ہے نہ ماں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، صرف ہمارا ایک ہی سہارا ہے ہمارا بھائی، اور یہ لوگ اس سے زتیات کی وجہ سے، کسی دشمنی کی وجہ سے اس پہ جو ہے بار بار اس پہ الزام لگا رہے ہیں، اسے لے جاتے ہیں اٹھا کے۔ خدا کے لیے ہمیں انصاف دے، اور میری بہن کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا جو ہے ان سے ازالہ کیا جائے، لیا جائے۔ میں آپ سے گزارش کرتے ہیں ڈی آئی جی صاحب سے، آئی جی صاحب سے، کہ اگر آپ کی ماں بہنیں ہیں گھر میں تو خدا کا واسطہ ہے اس انسان سے جو ہے ایک دفعہ جو اس سے پوچھا جائے کہ یہ کیوں اس طرح کر رہا ہے، کیوں اس نے میری بہن کے ساتھ اتنی زیادتی کی ہے، آپ بھی تو انسان ہیں۔ بارے میں ہم نے ایسے جو سالد فاروق سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے بیان دینے سے انکار کر دیا اور یہ کہہ دیا کہ میں بزی ہوں۔ ورثہ کی طرف سے آئی جی خیبر پختونخوا ڈی آئی جی ہزارہ سے اپیل کی گئی ہے کہ سالد فاروق کے خلاف انکوائری کمیشن قائم کیا جائے تاکہ اصل حقائق سے پردہ پوشی ہو سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ کرن ماری پور۔